السلام علیکم. سیدو میڈیکل کالج میں داخلہ لینے والے فرسٹ ایئر کے MBBS اور BDS طلبہ کے لیے ایک اہم اپڈیٹ ہیں کلاس کمنسمنٹ کے بارے میں. کمنسمنٹ آپ کلاسز دیٹ از فرسٹ ایئر MBBS اینڈ BDS آپ سیدو میڈیکل کالج ول بی ڈیسائیڈڈ ان سیدو میڈیکل کالج اکیڈمک کونسل میٹنگ scheduled on 8 February 2023. کلاسز شروع کرنے کی تاریخ کا فیصلہ یہ اس MC اکیڈمک کونسل میٹنگ میں کیا جائے گا اور یہ میٹنگ 8 February 2023 کو ہو رہی ہے, تو اس کے بعد پتہ چلے گا کہ میٹنگ میں کون سا ڈیٹ مقرر کیا جاتا ہے کلاسز شروع کرنے کے لیے. یہ ایک اسٹوڈنٹ نے میسج کیا تھا اس MC کو, السلام علیکم سر, سر آئی ہوپ یو ول بی فائن, سر ون ول بی دی کلاسز آف فسٹ ایئر MBBS اسٹارٹ ان SMC. تو SMC سیدو اس کے اس نے جواب دیا ہے کہ وعلیکم السلام, آفٹر 8 February کالج ول کنفرم, یعنی 8 February کے بعد کالج کنفرم کرے گا کہ کس ڈیٹ کو کلاسز شروع ہو رہے ہیں فسٹ ایئر MBBS اور BDS کے. تو جن طلبہ و طالبات نے سیدو میڈیکل کالج اسوات میں داخلہ لیا ہے فسٹ ایئر میں, تو وہ یہ نوٹ کر لیں کہ ان کے کلاسز شروع کرنے کی تاریخ کا باقاعدہ اعلان 8 February 2023 کے بعد کیا جائے گا, اور جب یہ اعلان کریں گے تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ اناؤنسمنٹ بھی یا نوٹیفیکیشن بھی شیئر کروں گا.